बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो प्यारे बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी पैगम्बर खुदा हज़रत इब्राहीम अला नबीना व अलैहि सलातो व सलाम की पैदाइश के बारे में और उनकी तबलीग दीन जो कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में की और नमरूद की तरफ से उनको आग में फेंके जाने वाला वाक़या। तो प्यारे बहन भाइयों, वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक देखिएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला नया वाक़या दीनी मालूमात आप तक पहुंच सके। साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। नमरूद मुल्क बाबुल का बादशाह था। बाबुल का मौजूदा नाम इराक है। नमरूद निहायत ही घटिया मगरूर इंसान था और फिर एक वक्त ऐसा आया, लोगों से कहने लगा कि मेरी परस्तिश करो। लोग पहले ही लकड़ी से बने हुए बुतों की पूजा किया करते थे। जब वो लोग पहले से ही गैरुल्लाह की परस्तिश किया करते थे तो लिहाजा वो उसको भी खुदा मानने के लिए आसानी से राज़ी हो गए। लोगों को ये गुमराही वाली ज़िंदगी बसर करते हुए एक अरसा दराज गुजर चुका था। वो लोग अल्लाह तबारक व ताला को बिल्कुल ही भुला चुके थे। अल्लाह तबारक व ताला ने उस कौम के लिए अपना नुमाइंदा भेजने का इरादा फरमाया ताकि वो उनकी रहनुमाई कर सके। नमरूद के दरबार में नजूमी भी थे। उनमें एक नजूमी नमरूद के बहुत करीब था। एक दिन उसी नजूमी ने नमरूद से कहा कि एक बात अर्ज़ करूं। नमरूद ने कहा हाँ करो। उस पर उस नजूमी ने कहा कि आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है जो कि बुत परस्ती को ख़त्म कर देगा और लोगों को अपनी दीन की जानिब बुलाएगा और आपकी हुकूमत ख़त्म कर देगा। ये सुनकर नमरूद ने अपने दूसरे नजूमियों से पूछा तो उस पर उन सब ने पहले ही नजूम की तायीद की। नमरूद ये सुनकर दिल ही दिल में घबराया और फिर हुक्म दिया कि औरतों और बच्चों को एक दूसरे से अलग कर दिया जाए ताकि कोई बच्चा ऐसा वजूद में ही ना आने पाए, और हुक्म दिया जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। नमरूद के मुंह से ये निकलना था कि बाबुल में तमाम बच्चे जितने भी पैदा होते जाते उन्हें कत्ल कर दिया जाता। नमरूद के हुक्म पर जल्लादों ने इसके 1,00,000 बच्चे कत्ल किए। नादान था जो ये समझता था कि अल्लाह ताला के हुक्म के आगे अपना कोई बंद बांध सकेगा। उसी वक्त एक खातून मौजूद थी जिनका नाम तारीख़ ने नोना बताया है। नोना उस वक्त बाबुल में ही थी, मगर अल्लाह तबारक व ताला ने उनके हमल की बात किसी पर जाहिर होने ही नहीं दी और जब पैदाइश का वक्त आया तो नोना वो शहर छोड़कर चली गई। नोना ने एक गार में पनाह ले ली और वहीं पर उसने अपने बच्चे को जन्म दिया और उसी गार में बच्चे को लिटा कर दुआ की, अल्लाह तबारक व ताला मैं अपने बच्चे को यहीं इस गार में छोड़ कर जा रही हूँ, उन जालिमों से तू ही इसको बचाना। फिर बच्चे को प्यार किया और उस गार के तहखाने को पत्थरों से बंद किया और वापस शहर लौट गई। जब दूसरे दिन अपने बच्चे को देखने आई तो क्या देखती है, वो बच्चा अंगूठा चूस रहा है और उस अंगूठे से दूध जारी है। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि हज़रत इब्राहीम अला नबीना व अलैहि सलातो व सलाम थे और अल्लाह तबारक व ताला ने इनके अंगूठे से दूध जारी कर दिया था। इस ग़िज़ा से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दिन में इतना बढ़ते थे जितना ग़िज़ा से एक बच्चा एक महीने में बढ़ता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखने के गर्ज से आपकी माँ रोज़ाना गार में आती। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम 2 साल के हो गए तो बातें करने लगे और जब आप 7 साल के हुए तो आपकी वालिदा आपको दीनी पुराने वाक़यात पैगम्बरों की बातें बताया करती थी और बड़ी बड़ी बातें सिखाया करती थी। उन्हें ये मालूम नहीं था कि वो जिस बच्चे की तालीम और तरबियत में लगी है वो खुद एक पैगम्बर है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के 13 साल उसी गार में बसर कर दिए। उन्होंने एक दिन अपनी माँ से कहा कि माँ मुझे भी अपने साथ शहर ले चलें। उस पर माँ ने कहा बेटा शहर में तुम्हारे लिए ख़तरा है, इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रात के पहर में शहर की तरफ चल पड़े। वहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक चचा था जिनका नाम आज़र था।
यहाँ पर एक बात की वजाहत करती चलूँ। तौरात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का चचा आज़र को कहा गया है, जबकि उनके वालिद का नाम तारिक था। कुरान मजीद में उनके वालिद का नाम आज़र कहा गया है। बहुत से उलमा का अजमा है कि आज़र हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप ना था, बल्कि उनके वालिद तारिक थे और वो मुसलमान थे। लिहाजा कुरान मजीद और अक्सर हदीसों में जो आज़र को बाप कहा गया है वो मजाज के तौर पर है। वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चचा था, और अरब में ये रवाज है कि चचा को बाप कहते हैं। या ये भी हो सकता है कि वो आपका चचा ही रहा हो और आपके वालिद के इंतकाल के बाद आपकी वालिदा से उख्त किया हो और आपकी तरबियत की हो, इसी सबब से उसको बाप कहा गया है। आज़र मिट्टी, लकड़ी और पत्थर के बुत बनाता था और उनको पूजता था और लोगों के हाथ फरोख्त भी करता था। इस तरह उसका कारोबार बहुत फैला हुआ था। आज़र के बेटे भी बुत फरोशी करते थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गार से निकल कर शहर पहुँचे, अपने चचा आज़र के पास गए तो आज़र ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपने बेटों के साथ बुत बेचने के लिए भेज दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों के गलों में रस्सी बांधी और उन्हें ज़मीन पर घसीटते हुए ले गए, जिससे वो कीचड़ और मट्टी से आलूदा हो गए। फिर आवाज़ लगाई, ए लोगो, आओ मुझसे वो बुत खरीदो जो कि बेजान है, अक्ल होश से खाली हैं और कोई नफ़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकते। बुतों के साथ ये सुलूक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुत परस्तों के नज़दीक बड़ा तौहीन आमेज़ था। इस बारे में आज़र ने आपको नसीहत की। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा आज़र से पूछा, ए चचा जान, आप मिट्टी के बुत बनाते हैं और लकड़ी के और पत्थर के, जो ना बोल सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना ही आपको कोई नफ़ा और नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज़र ने चौंक कर कहा, क्या तुम हमारे भूतों के खिलाफ हो? आइंदा ऐसी बात ज़बान पर ना लाना, वरना तुम्हें सज़ा होगी। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों से मुखातिब हुआ, कहने लगे, परिस्तिश के लायक ना ये बुत है और ना ही नमरूद है। लायक इबादत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, जिसने इस कायनात को बनाया, जिसने इस कायनात को पैदा किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम और उनका पैगाम तेज़ी से लोगों में फैलने लगा। लोग उनकी बात गौर से सुनने लगे। जब उनकी शोहरत नमरूद तक पहुंची, उसने अपने दरबार के लोगों से पूछा, ये कौन नौजवान है जिसने एक हंगामा खड़ा कर दिया? लोग बोले, उसका नाम इब्राहीम है, जो कि आज़र के घर में जवान हुआ है। नमरूद ने हुक्म दिया, इसे फ़ौरन मेरे पास लाया जाए। नमरूद के भेजे हुए लोग फ़ौरन इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और नमरूद का पैगाम उन्हें सुनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद के पास पहुँचे। उसके बाद नमरूद ने हज़रत आप अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुम जिस खुदा की बात करते हो वो कौन है? आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा खुदा वो है जो लोगों को ज़िंदगी और मौत देने की कुदरत रखता है। नमरूद ने कहा कि ये तो मैं भी कर सकता हूँ। उसने एक ऐसे मुजरिम को आज़ाद कर दिया जिसे मौत का हुक्म सुनाया जा चुका था, और एक ऐसे आदमी को फांसी दे दी जिसका कोई जुर्म था ही नहीं, और कहने लगा, अब बोलो, मेरा खुदा होने में तुम्हें क्या शक है? मैं भी तो जिसको चाहूँ ज़िंदगी बख्श दूँ और जिसको चाहूँ मौत बख्श दूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तू सच्चा है तो जिसे कत्ल किया है उसे ज़िंदा करके दिखा। फिर फरमाया, मेरा खुदा मशरिक़ से सूरज तुलू करता है और मगरिब में गुरूब करता है, तू इसे मगरिब से निकाल कर दिखा। नमरूद से सवाल का जवाब ना बन सका और शर्मिंदा हो गया। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने कहा
کہ اے بادشاہ سلامت، میرے بیٹے کو گھر جانے کی اجازت دے دیں، یہ ابھی ناسمجھ ہے۔ اس پر آزر بولا، اے بادشاہ سلامت، ابراہیم کو گھر جانے کی اجازت دے دیں، میں اسے آپ کی اور بتوں کی توہین سے باز رکھنے کی ضمانت دیتا ہوں۔ بادشاہ نے کہا، میں تمہارے خاطر اس کو اس وقت آزاد کرتا ہوں، لیکن آئندہ اس نے کوئی ہنگامہ کھڑا کیا تو میں اسے زندہ جلا دوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے تو گئے مگر اپنے مشن سے باز نہ آئے۔ ایک دن آزر کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یہ بت کیا ہیں جو آپ خود ہی بناتے ہیں اور خود ہی اسے پوجتے ہیں، خود ہی انہیں خدا مانتے ہیں؟ آزر یہ بات سن کے بگڑ گیا اور اس نے کہا، ابراہیم فوراً میرے گھر سے نکل جاؤ، میں تمہیں مزید برداشت کر نہیں سکتا اب۔ حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام یہ کہتے ہوئے گھر سے نکلے، چچا جان آپ نہیں مانتے تو نہ مانے مگر میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا، کیونکہ میں صرف خدا سے ڈرتا ہوں، ان بتوں سے اور نمرود سے نہیں ڈرتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا کے گھر سے الگ اپنا کوئی انتظام کر لیا، وہاں سے چلے گئے مگر اپنے قول کے مطابق اللہ کی بندگی کے بارے میں لوگوں کو بتاتے رہے اور بتوں کا انکار کرتے رہے۔ ملک کے بابل کے لوگ سال میں ایک بار عید منایا کرتے تھے اور اس دن کچھ خصوصی کام انجام دیا کرتے تھے اور سارا دن شہر سے باہر رہا کرتے تھے۔ ایک دن جب وہ عید آئی اور تمام کے تمام لوگ شہر سے باہر چلے گئے تو خالی حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے اس شہر میں رہ گئے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ شہر میں کوئی بھی باقی نہیں ہے تو آپ علیہ نبینا علیہ السلام نے کلہاڑا اٹھایا اور پھر بت خانے کی طرف چلے گئے جہاں کوئی محافظ بھی موجود نہ تھا۔ وہاں کچھ کھانا لے گئے اور سامنے رکھ کر کہنے لگے، کھانا کھاؤ گے؟ کوئی جواب نہ آیا۔ اس پر پھر کہا، کھانا کھاؤ گے؟ پھر کوئی جواب نہ آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا اٹھایا اور ایک ترتیب کے ساتھ بتوں کو توڑنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ تمام بت چکنا چور ہو گئے۔ آخر میں سب سے بڑے بت کے کاندھے پر کلہاڑا رکھا اور پھر بت خانے سے چلے گئے۔ جب وہ لوگ شہر واپس آئے تو اپنا بت خانہ دیکھ کے حیران اور پریشان رہ گئے اور سوچنے لگے، یہ سب کس نے کیا ہے؟ اور سب کی زبان پر ایک ہی نعرہ تھا کہ اس نے ہمارے بتوں کے ساتھ یہ کیا ہے۔ بعض نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کی زبان سے بتوں کی برائی کرتے ہوئے سنا ہے جس کا نام ابراہیم ہے، وہ بتوں کی عبادت کو بیکار کام سمجھتا ہے اور اس نے ہمیں لعنت وغیرہ بھی کی تھی، اس لیے ممکن ہے کہ یہ کام اس نے ہی کیا ہو۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایک مقدمہ چلا اور پھر لوگوں نے پوچھا، کیا ہمارے بتوں کے ساتھ تم نے ہی یہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑی اطمینان سے جواب دیا، یہ بات اس بڑے بت سے پوچھو جس کے کاندھے پر کلہاڑا ہے۔ اس پر لوگوں نے کہا، یہ تو بول نہیں سکتا۔ تو اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، بولنا تو دور کی بات ہے، اس کی آنکھ پر بھی کوئی مکھی بیٹھ جائے تو وہ اڑا نہیں سکتا، بھلا دوسرے کو نفع یا نقصان کیا پہنچائے گا؟ مگر تعجب کی بات یہ ہے کہ پھر بھی تم ان لوگوں کو خدا مانتے ہو اور انہیں سجدہ کرتے ہو اور پوجتے ہو، یہ تو خود ہی لاچار ہیں۔ بس نہیں کرتے ہو تو اس خدا کی عبادت جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا اور وہ ہمارا خالق و مالک ہے۔ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتیں بڑے غور سے سنی اور سوچنے لگ گئے، واقعی نوجوان سچ کہتا ہے، سچ مچ لکڑی پتھر اور مٹی کے بتوں میں کیا طاقت ہے۔ لیکن ایک آدمی کے دل پر الٹا ہی اثر ہوا اور کہنے لگا، ہمارے خداؤں کا ستیہ ناش تم نے ہی کیا ہے، اور اگر تمہیں چھوڑ دیا جائے تو آج ہمارا تم نے بتوں کو توڑا ہے، کل تم ہمارا بت خانہ ہی توڑ دو گے، اس لیے تم جیسے انسان کو زندہ نہیں چھوڑا جا سکتا۔ لوگ بڑی غور سے سن رہے تھے اور یہ شخص نمرود کا بھیجا ہوا جج تھا اور لوگ اس انتظار میں تھے کہ اس نوجوان کے لیے کیا سزا تجویز کی جاتی ہے۔ جج بولا، تمہیں زندہ جلا دیا جائے گا اور تمہاری خاک ہوا میں اڑا دی جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، تمہارے اس فیصلے سے میں نہیں ڈرتا، کیونکہ زندگی اور موت کا مالک میرا رب تبارک و تعالی ہے اور میں حق پر ہوں اور یہ بات میرا اللہ جانتا ہے۔ اس کے بعد نمرود نے جج کے فیصلے کو
عمل کرنے کے لیے جگہ جگہ اعلان کرانا شروع کر دیا کہ جس نے ہماری بتوں کی توہین کی ہے اس کو جلانے کے لیے سب کے سب ایندھن جمع کرنا شروع کر دیں۔ یہاں بت خانے کے پجاریوں نے بھی اعلان کر دیا جو لوگ اپنی مراد پوری ہونے کے لیے ایندھن جمع کریں گے ان کی مراد پوری ہوگی۔ اعلان کو سن کر لوگوں نے زیادہ سے زیادہ ایندھن جمع کرنا شروع کر دیا اور شہر کے لوگوں نے لکڑیاں اکٹھی کرنا شروع کر دیں۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام قید کر لیے گئے اور لوگوں نے ایندھن اور لکڑیاں جمع کر کے اس کا اسٹال لگا لیا۔ اس کے بعد اس لکڑیوں کو آگ لگایا گیا اور جب شعلے بھڑک اٹھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کر لایا گیا۔ جب انہیں اس میدان میں لایا گیا جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلائی گئی تھی تو آپ علیہ السلام اس آگ کو دیکھ کے مسکرانے لگے۔ کہتے ہیں کہ یہ آگ اتنی اونچی اور شدید تھی کہ اس کے اوپر سے کوئی پرندہ گزر نہیں سکتا تھا۔ لوگوں کے دماغ میں یہ آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں کس طرح پھینکا جائے تو شیطان نے لوگوں کے دل میں یہ بات ڈالی کہ منجلی کے ذریعے آپ علیہ السلام کو آگ میں پھینکا جائے۔ چنانچہ منجلی کے ذریعے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا۔ اس وقت زمین و آسمان سے آوازیں بلند ہوئی اور کائنات کی ہر ایک شے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امداد کی درخواست کی۔ زمین نے کہا مجھ پر تیرے ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ کوئی عبادت کرنے والا کوئی دوسرا نہیں ہے، کیا تو راضی ہے کہ لوگ اسے جلا دیں؟ فرشتوں نے کہا تیرے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو لوگ جلاتے ہیں۔ حق تعالیٰ نے کہا کہ وہ مجھ سے مدد طلب کرے گا تو میں یقیناً مدد کروں گا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ حق تعالیٰ زمین پر تیرے ابراہیم کے علاوہ کوئی عبادت کرنے والا نہیں ہے، تو نے ان کے دشمنوں کو ان پر مسلط کر دیا ہے تاکہ آگ میں جلا دیں۔ حق تعالیٰ نے کہا وہ میرا بندہ ہے، جس وقت چاہوں گا بچا لوں گا، اگر وہ مجھ سے دعا کرے گا میں قبول کروں گا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے دعا کی، یا اللہ یا واحد یا من لم یلد ولم یکن لہ کفوا احد نجینی من النار۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوا میں ملاقات کی جبکہ وہ منجلی سے جدا ہو چکے تھے اور پوچھا اے ابراہیم علیہ السلام کوئی حاجت؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم سے کوئی حاجت نہیں ہے لیکن عالموں کے پروردگار سے میری حاجت ضرور ہے۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے ان کو ایک انگوٹھی دی جس پر نقش تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر خدا نے آگ کو وحی دی سرد ہو جائے، اس کے ساتھ ہی اور آگ سرد ہو گئی۔ وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ کے ساتھ بیٹھ کے گفتگو میں مشغول ہو گئے۔ ان کے چاروں طرف گل و لالہ پیدا ہو گئے۔ کہتے ہیں جب آگ جل رہی تھی تو چھپکلی آگ کو پھونکتی تھی اور مینڈک پانی لا کر اسے بجھاتا تھا، اور پھر جب خدا نے وحی کی آگ کو کہ سرد ہو جا، 3 روز تک دنیا کی تمام آگ سرد رہی۔ یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی آگ سے محفوظ رکھا، اس کے باوجود بھی نمرود باز نہ آیا، اپنی خدائی کا دعویٰ کرتا رہا۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ کر جو لوگ یقین کرنا چاہ بھی رہے تھے انہیں ڈرا دھمکا کے کچھ کو مال کی لالچ دے کر سب کو پیچھے کر دیا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملک بدر کرنے کا کہہ دیا۔ تو پیارے بہن بھائیوں، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے انبیاء کرام علیہم السلام نے کتنی قربانیاں، کتنی تکلیفیں اور کتنی آزمائشوں سے ہمارے لیے گزرے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام انبیاء کرام کے فیض سے ہمیں بھی فیض یاب فرمائے۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دیں، بڑی محنت کے ساتھ یہ بہن آپ کے لیے ویڈیوز بناتی ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو لائک اور شیئر کر دیا کریں، بیل آئیکن بھی دبا دیا کریں سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ، تاکہ آنے والی نئی نوٹیفیکیشن واقعہ آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔